अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 14 मार्च 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन को जो थकावट, बीमारी, परेशानी, खौफ, रंज और गम पहुँचता है, हत्ता के कांटा भी चुभता है, तो अल्लाह ताला इसके बदले इसके गुनाह मिटा देता है। दोस्तों, अब हम नजर डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इन वीडियोस को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर दिया करें ताकि वो भी ये मालूमात जान सकें। पूरी दुनिया इस वक्त मुश्किल और तशवीशनाक सूरत हाल से गुजर रही है। इस जानलेवा बीमारी ने पूरी दुनिया को ही अपनी लपेट में ले लिया है। कल सऊदी अरब के बारे में मैंने आप हजरात से जो खबर शेयर की थी, इसमें मैंने आप हजरात को बताया था कि 62 लोग इस बीमारी से मुतासिर होने की बाकायदा तस्दीक के साथ सामने आए हैं, जबकि वजारत सेहत के आज के ताज़ा एलामी के मुताबिक मजीद 24 केसेस रजिस्टर्ड हो गए हैं। इस तरह अब तक सऊदी अरब में 86 अफराद इस मर्ज से मुतासिर हो चुके हैं। नए 24 मरीजों में एक मरीज सऊदी शहरी है जो कि फ्रांस से सऊदी अरब पहुंचा है। रियाद में इसे फौरन तिब्बी इमदाद देनी शुरू कर दी गई है। 7 मरीज ईस्टर्न रीजन से सामने आए हैं जो कि तमाम के तमाम सऊदी शहरी हैं। मजीद इतलात के मुताबिक 14 मिस्री शहरी मजीद इस मर्ज में मुब्तला हो गए हैं। सऊदी अरब में सबसे ज्यादा गैर मुल्कियों में मिस्री लोग शामिल हैं जिनमें ये बीमारी फैल चुकी है, जबकि एक बांग्लादेशी भी इस मर्ज का शिकार हुआ है। इसी तरह से इटली से खबर आई है कि इस बीमारी से मुतासिर होने वाले 250 अफराद एक ही दिन में लुकमाए अजल बन गए हैं, यानी जाँ बहक हो गए हैं। इटली इस वक्त यूरोप में सबसे ज्यादा इस बीमारी से मुतासिर होने वाला मुल्क है और बहुत सारे अफराद मौत के मुंह में जा रहे हैं। इटली में तमाम अफराद को कहा गया है कि वो अपने घरों तक महदूद हो जाएं। इसी तरह ईरान में भी बहुत सारे लोग इस बीमारी से मुतासिर हुए हैं और कई 100 अफराद मौत को गले लगा चुके हैं। ईरानी फौज ने भी इस बारे में कहा है कि गली और दुकानों को खाली कर दिया जाए ताकि इनकी मुकम्मल स्प्रे करके इन्हें महफूज बनाया जा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमेरिका में इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है। इस खबर के बाद एक अफरा-तफरी पूरी दुनिया में देखी जा रही है। लोगों से मुसलसल ऐलानात के जरिए कहा जा रहा है कि रोजमर्रा के सौदा सल्फ की चीजें और अद्वियात घरों में जखीरा कर लें और गैर जरूरी घरों से बाहर ना निकलें। खलीजी ममालिक में कुवैत में भी इस वक्त काफी तशवीशनाक सूरत हाल सामने आई है। लोगों से अपील की गई है कि नमाज भी घरों में ही अदा करें और गैर जरूरी घरों से बाहर ना निकलें। नमाज के लिए बाकायदा साजिद से ऐलानात भी किए गए हैं कि घर में नमाज पढ़ लें, ये ज्यादा बेहतर है। और मजीद पूरे कुवैत में छुट्टियां अनाउंस कर दी गई हैं ताकि तमाम स्कूल्स के स्टूडेंट्स और अफराद जो ऑफिस आते हैं वो घरों में अपने आप को महफूज कर लें। पाकिस्तान के हवाले से भी खबर आई है कि इस बीमारी से बचाव के लिए तमाम तालीमी इदारों को मजीद 5 अप्रैल तक बंद रखने का फैसला कर लिया गया है। अफगानिस्तान और ईरान के साथ सरहदों को मुकम्मल तौर पर 2 हफ्ते के लिए बंद कर दिया गया है, जबकि 23 मार्च के कौमी दिन के मौके पर होने वाली तमाम फौजी परेडों को भी मनसूख कर दिया गया है। इसी के साथ बड़े इज्तिमात, शादी हॉल, सिनेमा घरों को भी बंद कर दिया गया है। पाकिस्तानी वजारत सेहत के मुताबिक पाकिस्तान में इस बीमारी से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 28 हो गई है, जबकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की पेश गई रिपोर्ट के मुताबिक दिसंबर 2019 से 13 मार्च 2020 तक दुनिया भर में इस बीमारी से जाँ बहक होने वाले अफराद की तादाद 4000 से जायद हो गई है, जबकि 1,25,000 से जायद अफराद इससे मुतासिर हो चुके हैं। पाकिस्तान जद्दा में पाकिस्तानी कौंसलेट खाने की जानिब से पाकिस्तान से आए हुए उमरा ज़ायरीन की वापसी को यकीनी बनाने के लिए एक कमेटी कायम कर दी गई है। इसी तरह अकामा होल्डर्स को दरपेश मसाइल हल करने के लिए मुसलसल सऊदी हुकाम से राब्ता भी किया गया है। सऊदी अरब की जानिब से सफरी पाबंदियों के बाद तकरीबन 40,000 उमरा ज़ायरीन मक्कातुल मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं। PIA और एयर बिलू के जरिए 18,000 उमरा ज़ायरीन सऊदी अरब आए थे,
جبکہ اتنی ہی تعداد خلیجی ممالک کی پروازوں سے بھی لوگ عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے مکہ المکرمہ پہنچے تھے۔ پاکستانی ایمبیسی زائرین کو بروقت اور باحفاظت پاکستان واپس لانے کے لیے پی آئی اے اور ایئر بلو کے کنٹری مینیجر سے رابطے میں ہیں۔ اس کے علاوہ عمرہ ٹریول ایسوسی ایشن اور سعودی وزارت حج بھی مکمل تعاون کر رہا ہے، لہٰذا وہ تمام عمرہ زائرین اور دیگر جو بھی پاکستانی عوام یہاں پر موجود ہے وہ فکر نہ کریں۔ سعودی عدالت انصاف نے تمام شہریوں اور غیر ملکیوں کو خبردار کیا ہے کہ بیماری جس نے دنیا میں اپنے ڈیرے جما لیے ہیں، اس سے نمٹنے کے لیے تمام تر احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں اور جو ہدایات حکومت کی جانب سے جاری کی جاتی ہیں ان پر مکمل عمل درآمد کیا جائے۔ فیصلوں کی خلاف ورزی کرنے والے افراد کے خلاف سنگین جرم کے لحاظ سے مقدمات کیے جائیں گے۔ جان بوجھ کر خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف فوجداری کارروائی ہوگی اور متعلقہ عدالتیں سبق سکھانے والی سزائیں اور جرمانے انہیں عائد کریں گی۔ پبلک پروسیکیوشن نے تمام شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو اطمینان دلاتے ہوئے اپیل کی ہے کہ اس مشکل گھڑی میں سب صبر اور سمجھداری کا مظاہرہ کریں اور یقین رکھیں کہ سعودی حکومت اس بیماری سے بچاؤ کے لیے جو اقدامات کر رہی ہے وہ سب سے بہترین اور وسیع تر مفاد میں ہیں۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر چلنے والی یہ خبر کہ نمک اور سرکے کے پانی سے غرارے کرنے سے یہ جو بیماری دنیا بھر میں پھیل چکی ہے اس سے بچاؤ ممکن ہے، اس بات میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں، بلکہ صرف اس خبر کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے۔ سائنسی بنیادوں پر بھی یہ ثابت نہیں ہے کہ سرکے اور نمک کے پانی سے ملانے سے اس بیماری سے بچا جا سکتا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کی جانب سے جو کہا گیا ہے کہ سب سے پہلے اس بیماری کا وائرس گلے اور ناک میں اپنی جگہ بناتا ہے اور اس کے بعد وہاں اچھے طریقے سے پرورش پانے کے بعد جس میں یہ 4 سے 5 دن تک وہیں رہتا ہے اور اس کے بعد یہ جسم کے اندر داخل ہو کر پھیپھڑوں کو بہت زیادہ یعنی لنگز کو متاثر کرتا ہے۔ یہ بیماری کسی میں بھی فوری طور پر ظاہر نہیں ہوتی، یہی بڑی وجہ ہے کہ اسے ڈیٹیکٹ کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے اور یہ دنیا میں پھیلتی جا رہی۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی نے حکم نامہ جاری کیا ہے کہ بیرون ملک سے سعودی عرب پہنچنے والے تمام غیر ملکی اور سعودی شہری پہلی فرصت میں کرنسی نوٹ اور سکے مقامی بینکوں میں فوراً جمع کرا دیں۔ دنیا کے مختلف ممالک سے آنے والے افراد کے پاس موجود کرنسی اس بیماری کے پھیلاؤ کی بڑی وجہ ہے جو کہ پوری دنیا کے لیے درد سر بن گئی ہے۔ سما یعنی سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ کرنسی نوٹ، سکے اور ایسی تمام اشیاء جو روزمرہ کی زندگی میں لین دین کے لیے استعمال ہوتی ہیں ان سب کے لیے شہری اور غیر ملکی بہت محتاط رہیں۔ کرنسی نوٹوں اور سکوں کے لین دین کے سلسلے میں اندرون ملک اور بیرون ملک مالیاتی اداروں سے رابطے میں رہیں اور سب کے ساتھ مل کر احتیاطی تدابیر کی جا رہی ہیں۔ لہٰذا تمام غیر ملکی افراد اگر آپ دوسرے ملک سے ابھی جو آ رہے ہیں اگر آپ کے پاس یہ کرنسی آپ اپنے ملکوں سے لے کر آ رہے ہیں تو لازماً اسے سعودی بینکوں میں جمع کرائیں اور اس کے بدلے دوسرے نوٹ جو کہ ٹیسٹڈ نوٹ ہوں گے وہ لازمی آپ لے سکتے ہیں۔ سعودی وزارت افرادی قوت یعنی مکتبہ عمل کی جانب سے ایک اہم اعلامیہ جاری کر کے سعودی عرب میں موجود تمام سعودی شہری اور غیر ملکیوں کو کہا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر اس طرح سے جو خبریں چل رہی ہیں جس میں کہا جا رہا ہے کہ سعودی حکومت نے تمام گورنمنٹ کے آفیسز کو وقتی طور پر بند کر دیا گیا ہے تاکہ کسی بھی قسم کی جو وبا پھیلی ہے اس سے یہ متاثر نہ ہو پائیں۔ اس بارے میں سوشل میڈیا پر جو یہ خبریں چل رہی ہیں سعودی وزارت افرادی قوت یعنی مکتبہ عمل نے اس تمام خبروں کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ سعودی حکومت اس بارے میں واضح طور پر حکومتی سطح پر اعلامیہ جاری کرے گی۔ سوشل میڈیا پر جو خبریں چل رہی ہیں یہ بے بنیاد ہیں۔ یاد رہے بہت سارے خلیجی ممالک جس میں خاص طور پر کویت اور یو اے ای شامل ہیں، یہاں پر بہت سارے حکومتی جو امور ہیں وہ گھروں سے بیٹھ کر ڈیل کیے جا رہے ہیں، یعنی آن لائن سسٹم کے ذریعے کام چل رہا ہے۔ اسی بنیاد پر سعودی عرب سے متعلق بھی سوشل میڈیا پر کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں۔
محکمہ موسمیات کے اعلامیے کے مطابق سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرد آلود رہے گا، تیز ہواؤں کے ساتھ مٹی والا طوفان جاری رہے گا۔ مزید اطلاعات جو آئی ہیں کہ موسم کی تبدیلی میں اہم ترین بات یہ ہے کہ بہت سارے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش بھی ہونے کے امکانات موجود ہیں، لہذا تمام افراد ڈرائیونگ کے دوران بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، کیونکہ دفاع مدنی اس بارے میں مسلسل اعلامیہ جاری کر کے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے کہہ رہا ہے۔